گزشتہ رات بلاول زرداری صاحب نے سندھ حکومت کے عیبوں پر، نالائکی پر، ناکامی پر پردہ ڈالنے کے لیے خود میدان میں آئے، اور زرداری صاحب فرماتے ہیں، بلاول زرداری صاحب کے جی، تھر تو 20 سال آگے چلا گیا ہے۔ میں نے جب وہ سنا تو مجھے بہت افسوس ہوا، تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ بلاول زرداری صاحب ان مرنے والے بچوں کی روحیں اس بیان پہ آپ کو معاف نہیں کریں گی، ان کی ماؤں کی آہیں آپ کو معاف نہیں کریں گی۔ اس سال مرنے والے بچے، آج کی تاریخ تک 491 بچے تھر میں ہلاک ہو چکے ہیں، فوت ہو چکے ہیں، اس لیے کہ ان کے پاس نہ خوراک تھی نہ ان کے پاس علاج تھا۔ اور آپ کے اسپتال میں، مٹی اسپتال میں، 4-4 بچے ایک ایک بیڈ کے اوپر ہوتے ہیں۔ آپ کے ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ ہمیں پیسے نہیں، ہمارے پاس 205 ارب کا بڑا بجٹ اس دفعہ رکھ دیا آپ نے۔ ایمبولینس پیسوں میں دی جاتی ہے، 8-8 ہزار اگر کہ ریفر کرنا ہوتا ہے ایمبولینس دی جاتی ہے۔ بلاول زرداری صاحب، میں آپ سے پوچھتا ہوں، کہاں گئے وہ موبائل میڈیکل یونٹس جن کا آپ نے افتتاح کیا؟ نہیں تو 4x4 تھے، نہیں دکھا ہوا تھا، پھر بھی وہ کدھر، وہ نظر نہیں آ رہا تھر کے اندر۔ اور میں پوچھنا چاہتا ہوں، بالکل تھر 20 سال آگے چلا گیا، اس لیے کہ 750 آر او پلانٹس لگائے، 80% بند پڑے ہوں گے، 7.5 ارب روپے اس میں کھا گئے، اور ایک ایشیا کا سب سے بڑا آر او پلانٹ بھی آپ نے لگایا، افتتاح کیا سابق صدر صاحب نے وہاں جا کے، وہ بھی نہیں چل رہا، وہ کیپیسٹی کم ہو گئی، اسٹاف کو پیسے نہیں ہے اس کے۔ 6000 گندم کی بوریاں اس وقت کیڑے اور مٹی اس میں سے نکلی ہے، 2017 کی آپ نے پچھلے سال بھی بانٹی نہیں، مر جائیں بیچنے کے انتظار میں آپ کی حکومت میں۔ اور اس کے علاوہ ایک ہمارے وزیر صاحب فرماتے ہیں کہ 15 ڈیم ہم نے بنا دیا۔ ارے آپ نے نہیں بنائے، نہ 90 کی دہائی سے ڈیمز بن رہے تھے اور پرانے بھی تھے، اور وہ برانی ڈیم ہے، مطلب وہ ڈیم بارش ہوگی تو بھرے گا نا۔ آپ کہتے ہیں ڈیموں سے ہم پانی دے رہے ہیں، کوئی ڈیم نہیں ہے، یہ 30-40 سال پرانے بنتے آ رہے ہیں، اور جب بارش ہی نہیں ہے تو وہ بھی بنانی ڈیم ہے، وہ کوئی نہری پانی کے ڈیم نہیں ہے۔ آج وہاں ڈسپینسریز بند پڑی ہیں، 245 ڈسپینسریز۔ میں اپیل کرتا ہوں چیف جسٹس صاحب سے، محترم چیف جسٹس صاحب، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تھر میں، اور اب جائیے ذرا دور دراز علاقے میں جائیے گا، مٹی اسپتال میں بیڈ نہیں ہے، فیسلٹیز نہیں ہے، ایمبولینس خراب کھڑی ہیں، پوچھئے گا، اور کھلی کچہری لگائیں جا کے آپ وہاں، اور جائیں 245 میں سے صرف 30 ڈسپینسریز میں فنڈ جا رہے ہیں اور وہ 90 میں ڈسٹریبیوٹ ہو رہے ہیں، باقی ڈسپینسری کچھ نہیں ہے، کوئی فیسلٹی نہیں ہے، گندم میں چوری ہو رہی ہے، گندم کی ڈسٹریبیوشن تباہی ہو رہی ہے، دوائیں نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اور تھر کا بچہ بھوک سے مر رہا ہے، افلاس سے مر رہا ہے، دوائی نہ ہونے سے مر رہا ہے، اور بلاول بھٹو، بلاول زرداری صاحب جو ہے وہ چین کی بانسری بجا رہے ہیں، اور اپنی سندھ حکومت بلاول صاحب کے سافٹ فیس کے پیچھے آنا چاہ رہی ہے، نہیں آپ کو معاف نہیں کریں گے، نہ ان مرنے والے بچوں کی روحیں اور نہ ان کی ماؤں کی آئیں پیپل پارٹی کی حکومت کو معاف نہیں کرے گی۔ کہ جس صاحب آئیے، تھر آپ کے انصاف کا منتظر ہے، سندھ آپ کے انصاف کا منتظر ہے۔